औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब तआला की पनाह में आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, मुल्की मामलात हैं, ख़बरें हैं, उस पर बात होगी। सबसे पहले जनाब नवाज़ शरीफ साहब का इलेक्शन की तैयारी के हवाले से जो अंदिया दिया है उन्होंने अपनी पार्टी को, उस पर बात होगी। दूसरे नंबर पर जनाब अरशद शरीफ केस का जो सो मोटो एक्शन है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उस पर बात होगी। फिर बात करेंगे जनाब शहबाज शरीफ और जनाब तनवीर इलियास जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीरियों के दरमियान नोक झोंक और छोटा सा जो वाक़या हुआ है, उस पर बात होगी। और इसके बाद होगी इमरान खान और परवेज़ इलाही जो है उनकी एक्टिविटीज़, और उस पर बात करेंगे। सबसे पहले जनाब जो ताज़ा तरीन ख़बर है वो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं उन्होंने अपनी पार्टी को इलेक्शन की तैयारी की हदायत जारी कर दी हैं, और उन्होंने इस सिलसिले में जनाब वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब जो है उन्हें इलेक्शन की तैयारी के हवाले से जो टिकटों की तकसीम है और फिर इसकी जो मेकनिज़म है उस पर रिपोर्ट तलब की है। एक बड़ी खुशाइन बात है जी कि नवाज़ शरीफ साहब, यूँ लगता है कि जैसा कि यहाँ पर हम सुनते हैं कि उनकी आमद की तैयारियाँ हो रही हैं। मरीम साहिबा साथ शायद नहीं आएंगी, नवाज़ शरीफ साहब ही आएंगे। इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से जो उनके साथ जुड़ा हुआ वाक़या है, वो आने वाले हालात जो हैं वो ये है कि वो आने से पहले इलेक्शन की तैयारी की भरपूर किस्म की मुशावरत करने के साथ ही वो पाकिस्तान तशरीफ़ ले आएंगे, और वो पाकिस्तान आने के बाद भरपूर किस्म की इलेक्शन मुहिम शुरू करेंगे। वो अपने जो वोटर्स हैं जो इधर उधर हो गए हैं या हो सकते हैं, उनको वापस से अपने साथ जोड़ने की कोशिश करेंगे। इस रजीम चेंज के सिलसिले में हुकूमत जो ख़ास तौर पे, मैं हमेशा अपने व्लॉग्स में बोलता हूँ कि सबसे ज़्यादा जो डंट पड़ा है, डाला गया है, वो नून लीग का है। क्योंकि इस वक्त अगर पीटीआई सबसे बड़ी जमात है तो दूसरे नंबर पर मुस्लिम लीग नून है। ज़ाहिर है अगर क़यादत बाहर है तो वोटर जो है वो इंटैक्ट नहीं रहता। वोटर का हौसला उस वक्त बढ़ता है जब उनका कायद उनके बीच में खड़ा हो, उनके साथ खड़ा हो, उनके मसाइल में उनके साथ खड़ा हो। शायद इस चीज़ का इदराक नून लीग वालों को बखूबी हो चुका है, और नून लीग वालों को शायद ये भी इदराक हो चुका है कि पीडीएम में शामिल जमातें, ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी जो है वो उनके लिए कोई नेक शगुन नहीं है। जैसा कि जरदारी साहब जो है वो अपनी सियासत खेलते हैं जी। अब आप कह सकते हैं, ये सोच सकते हैं कि जरदारी साहब की सियासत जो है वो नून लीग के लिए फ़ायदा के लिए होगी। नहीं, हरगिज़ ऐसा नहीं। उन्होंने जो फ़ायदा उठाना था जितना उठा चुके। अब नून लीग जो है अगर मज़ीद उनके रहम करम पर रहती है या उनको फ़ैसलों का इख्तियार देती है तो इसमें नून लीग मज़ीद अपने लिए गड़ा खोलेगी। बहुत सारे वाक़यात हुए आपके सामने, मैं अपने व्लॉग्स में इनका ज़िक्र करता रहा हूँ कि इस रजीम चेंज में अगर सबसे ज़्यादा नुकसान में रही है वो नून लीग। इस सारे रजीम चेंज की क़यादत करके उसने अपने हिस्से में ये नुकसान डाला है। अब नून लीग जैसा कि हुकूमत में है, और इस वक्त जो अवाम का रिएक्शन है वो नून लीग के ख़िलाफ़ है, पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ नहीं है, मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ नहीं है। महंगाई का जितना जो लान तान होती है वो नून लीग की क़यादत को होती है। और इस वक्त नून लीग, अगर इस वक्त नवाज़ शरीफ साहब ये फ़ैसला कर चुके हैं वापस आने का, तो शायद नून लीग अपने वोटर्स के साथ जो है पुराना रिश्ता वो बहाल कर सके। अगर इमरान खान साहब की मकबूलियत का ग्राफ इस वक्त बहुत ऊपर चला गया, तो इस वक्त जहाँ बहुत बड़ी वजह है वो महंगाई है, तो दूसरी तरफ नून लीग का वोटर ये सोचता है कि हमारी क़यादत जो है हमारे साथ नहीं है। नून लीग का मतलब नवाज़ लीग में अगर नवाज़ शरीफ बाहर है
اور وہاں سے بیٹھ کے اگر وہ اپنے ووٹر کو یہ سوچیں کہ وہ انٹیکٹ رکھیں گے تو یہ ناممکن ہے۔ اس لیے ان کا ووٹر جو ہے وہ نون لیگ کی بجائے پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ چلا ہے، جس کی وجہ سے اس وقت عمران خان صاحب جو ہے وہ شہرت کی بلندیوں پر ہے اور اعتماد اتنا حاصل کر چکے ہیں کہ شاید ہی ہسٹری میں کسی نے حاصل کیا ہو۔ اب آتے ہیں جناب، اس کے بعد جناب ہمارے ساتھی ارشد شریف شہید 43 ڈیز ہو گئے ہیں جی۔ اکتوبر میں ان کا مرڈر ہوا تھا اور یہ ایک ایسے لگتا تھا جیسے اندھا قتل ہے۔ تحقیقات کی جس بھی رخ میں تحقیقات کی گئی، اس کے اینڈ میں یہی معلوم ہوتا تھا کہ اس کا شاید نتیجہ کوئی نہیں نکلے گا۔ جیسا کہ یہاں سے ارشد شریف صاحب جو ہے اپنی جان کی امان مانگتے ہوئے ہر دروازہ کھٹکایا، مگر یہاں پورے ملک میں ان کو تحفظ دینے والا کوئی نہیں تھا۔ انہوں نے خط لکھے، انہوں نے جناب اپنے ویلاگز میں بتایا میری جان کو خطرہ ہے، مجھے مار دیا جائے گا، مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں، گھر آ کے دھمکیاں دی جا رہی ہیں، مگر یہاں پورے ملک میں کوئی ٹس سے مس نہ ہوا۔ یہاں لانگ مارچز کو روکنے کے لیے تو فل فورس تیار کی جاتی ہے، پھر یہاں پر مختلف جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو نوٹ کرنے کے لیے آڈیوز ویڈیوز کا گیم تو کھیلا جاتا ہے، مگر ایک شخص کی جان بچانے کے لیے ان کے پاس کوئی وسائل موجود نہیں تھے۔ نتیجتاً اسے دبئی جانا پڑا اور دبئی سے کینیا جانا پڑا، مگر جس بات سے یہاں پر وہ اپنی جان کی امان مانگنے کی جگہ جگہ درخواستیں دے رہا تھا، وہ جان اس کی وہاں جا کے بھی خطرے میں تھی۔ جو جہاں پیچھے پڑے ہوئے تھے انہوں نے وہاں جا کے بھی انہیں نہیں بخشا اور مار ڈالا۔ اس قتل کو مختلف رنگ دیے گئے، کبھی کینیا کی پولیس جو ہے وہ مشتبہ گاڑی سمجھ کے، اور کبھی کسی بچے کے اغوا کی، کبھی کسی گاڑی کے اغوا کا، کوئی نہ کوئی وہاں سے سٹیٹمنٹ جو ہے وہاں سے چینج ہوتی رہی۔ پھر کینیا کی پولیس جو ہے اور ان کے نامور قسم کے صحافی ہیں، انہوں نے ہی اس پہ ڈاؤٹ کھڑا کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ کہا جا رہا ہے پولیس کی طرف سے ایسا ہوا نہیں ہے، حقائق کچھ اور ہیں۔ مگر ہمارے ہاں جو ہے یہاں سے ایک میسج دیا گیا، یہاں پر پریس کانفرنسز کی گئی کہ ہمیں کینیا کی پولیس کی تحقیقات پر اطمینان رکھنا چاہیے، وہ اس پہ تحقیقات کر رہی ہیں۔ ان بیانات کے بعد مزید جو ہے وہ شکوک و شبہات کو جنم دیا گیا۔ یہاں سے پھر ایک ٹیم جاتی ہے، وہ مختلف تحقیقات کرتے ہوئے پہلے وہ کینیا جاتی ہے، اس کے بعد وہ دبئی جاتی ہے، اور دبئی جا کے تو پھر بھی ایک بند گلی میں داخل ہو جاتی ہے، تو جس سے یہ لگتا تھا، اب ایسے لگنے لگا تھا کہ شاید ارشد شریف کیس جو ہے وہ کہیں اس پہ بھی ان فائلوں پہ دھول جم جائے گی، اور وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ شاید ارشد شریف کیس جو ہے وہ بھی ایک قصہ پاری نہ بن جائے گا۔ مگر اس میں عمران ریاض خان جو ہیں انہوں نے ابھی مہم شروع کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ارشد شریف جو ہے کہا کرتے تھے کہ یار اگر ہماری کوئی نہیں سنتا تو پھر خط لکھو، اور اتنے خط لکھو کہ نظام کو جگا لو۔ انہوں نے یہ مہم شروع کی، پبلکلی انہوں نے ریکویسٹ کی، انہوں نے اپنے ویلاگز میں لوگوں سے کہا کہ خط لکھے سپریم کورٹ میں کہ ارشد شریف کیس کا جو ہے صرف 2 لائنیں لکھیں، انصاف چاہیے۔ انہوں نے پھر عمران خان صاحب سے بھی ملاقات کی زمان پارک پہ جا کے، وہاں بھی ان سے بھی کہا کہ اب خط لکھے۔ عمران خان صاحب نے بھی خط لکھا، پی ٹی آئی کی ساری قیادت نے خط لکھا، لاکھوں خطوط سپریم کورٹ پہنچے۔ بالآخر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال نے اس کا سو محترم نوٹس لے لیا، اور تمام ریلیونٹ جو ایجنسیز ہیں ان کو کال کیا۔ انہوں نے جناب چیف جسٹس آف پاکستان نے عدم اطمینان کا اظہار کیا اب تک کی جو یہاں سے تحقیقات ہوئی۔ انہوں نے بڑا سخت لہجہ اختیار کیا، بڑی برہمی کا اظہار کیا، اور ابھی تک جو پاکستان کی تحقیقاتی اداروں کی حتمی رپورٹ تھی وہ جمع نہ کرانے پر بھی وہ سخت برہم ہوئے، اور سخت ترین آرڈر دیتے ہوئے یہ کہا کہ آج ہی مقدمہ درج کیا جائے اور آج ہی یہاں کی تحقیقاتی رپورٹ ان کے پاس جمع کی جائے۔ بہت بڑی پیش رفت ہے جی،
اور ایسی پیش رفت کہ اگر اس پہ تحقیقات صحیح معنوں میں تحقیقات ہوتی ہے، جیسا کہ جسٹس صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم یہاں انصاف کے لیے بیٹھے اور انصاف جو ہے وہ اس کیس میں ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اب بات یہ ہے کہ اگر یہ انصاف صحیح معنوں میں ہوتا ہے، قتل تو ہوا ہے، کسی نے تو قتل کیا ہے۔ جسٹس صاحب نے بھی یہی فرمایا، چیف جسٹس صاحب، انہوں نے کہا کہ قاتل کون ہے، کس نے قتل کیا ہے، اس تک ہم پہنچیں گے۔ اگر وہاں تک پہنچ گئے تو جناب پھر کیا ہوگا؟ یہ تو پھندے بڑے بڑے تیار ہو جائیں گے۔ کتنے لوگ ہیں جن کے لیے پھندے تیار ہوں گے؟ 1 2 3 4 6 8 10، کتنے لوگ انوالو ہوں گے؟ ظاہر ہے اگر ایک شخص نے جا کے وہاں پر، یا 2 اشخاص ہیں، 3 ہیں، وہ جو بھی ہیں، انہیں کہا گیا ہے، جنہیں ٹاسک دیا گیا، انہوں نے مارا، انہیں کس نے کہا؟ یہ بھی وقت کے ساتھ تحقیقات جب ہوں گی وہ سامنے آ جائے گا، اور یہ ایک الگ سے ایک بہت بڑا ہمارے ملک میں انصاف کا جو ہے وہ بول بالا ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ اس کے بعد جناب آتے ہیں، کل کا واقعہ ایک ہوا، ہمارے جناب محترم شہباز شریف صاحب منگلا ایک تقریب میں خطاب کر رہے تھے، یہ ہائیڈرو الیکٹرک پاور کے سلسلے میں، وہاں ایک تقریب تھی، وہاں تقریر کر رہے تھے۔ وہاں وزیر اعظم آزاد کشمیر جو ہیں جناب سردار تنویر الیاس صاحب بھی تشریف لائے ہوئے تھے۔ تو ان تقریر کے دوران جو ہے وہ تنویر الیاس صاحب جو ہیں، انہوں نے شاید کشمیر کی جو ہے اس پہ بات کی کہ ان کے تذکرے کے بغیر جو ہے وہ کوئی بھی ذکر جو ہے وہ ادھورا رہتا ہے۔ تو جناب شہباز شریف صاحب نے شاید ان کی سرزنش کی، انہیں بٹھانے کی کوشش کی، اور سننے میں آیا کہ وہاں پر ان کے کسی سٹاف نے بھی تنویر الیاس صاحب سے بدتمیزی کی کوشش کی۔ اس کے بعد ایک طوفان برپا ہوا۔ اب واقعہ جو بھی تھا، وہاں کے جو حالات و واقعات تھے جس کے نتیجے میں اس طرح کا واقعہ رونما ہوا، وہ ایک الگ بات ہے، مگر آزاد کشمیر چونکہ ایک بہت ہی سینسٹیو علاقہ ہے، وہاں پر اس طرح کا واقعہ رونما ہونا کہ پاکستان کے وزیر اعظم اور آزاد کشمیر کے وزیر اعظم آپس میں ان کی جھڑپ ہوتی ہے، تلخ کلامی ہوتی ہے، یا پاکستان کے وزیر اعظم ان کی سرزنش کرتے ہیں، تو اس کا یہ وہیں پر بات نہیں رہتی، یہ ہمارے ہمسایہ ملک میں جو ہمارے مقبوضہ کشمیر پہ قبضہ جمائے برسوں سے بیٹھا ہے، جسے ہم چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں ہونے والے مظالم پہ ہم آواز اٹھاتے ہیں، تو وہاں انڈین میڈیا وہ اب انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ ذرا سنیں ان کے چینلز لگا کے، وہ کہتے ہیں مل رہا ہے صلہ کشمیریوں کو پاکستان کے ساتھ رہنے کی سزا دی جا رہی ہے۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو پاکستان کے وزیر اعظم نے ڈانٹ دیا، اور ملو پاکستان کے ساتھ۔ یہ ہوتے ہیں واقعات۔ پھر اس کے بعد اس واقعے کو سنبھالنے کی بجائے ہمارے یہاں پریس کانفرنسز کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ جناب عطا تارڑ صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی، اس میں انہیں یہاں تک کہہ ڈالا کہ جناب ہمارے قائد اگر حکم فرمائیں تو ہم وزیر اعظم آزاد کشمیر کا یا اسلام آباد میں داخلہ بند کر دیں گے۔ یہ عطا تارڑ صاحب جو ہیں، یا ان جیسے صاحبان جو ہیں، یہ وہ ہیں جو حالات خراب کرتے ہیں۔ عطا تارڑ صاحب یہاں یہ بھی کر سکتے تھے، یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ یہ جو واقعہ ہوا یہ غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اس کو ہم سنبھالنے کی کوشش کریں گے۔ اب وہ جس طرح کے بیانات دے، جس طرح سے انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، ان کی اپنی نوکری تو پہلی پکی ہے اور مزید پکی ہو جائے گی، نوکری تو پکی ہو جائے گی، مگر حالات جو خراب کر دیے ہیں وہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کاش ایسے لیڈر جو ہیں حالات کو سنبھالنے کا اگر اپنے جو صلاحیتیں ہیں انہیں بروئے کار لائیں تو ہمارے پاکستان کا نقشہ کچھ اور ہوتا۔ اس نتیجے میں معاف کیجیے گا، اس واقعے کے نتیجے میں آج اسلام آباد میں تاجروں نے ہڑتال کی، جو پارلیمنٹ کو جانے والے راستے ہیں وہ بند کیے، جناح ایونیو میں سارا مکمل بند تھا۔ کیوں بند ہوا؟ وہ اس لیے کہ کل کے واقعہ کے بعد جو جناب تنویر الیاس صاحب کا سینٹارس ہے وہ بند کر دیا، اسے سیل کر دیا گیا۔
मुख्तलिफ कोई वजूहात बता कर से बंद किया गया, मगर कल के बाद फ़ौरन आज बंद करना जो है ये किस तरफ इशारा होता है, ये ज़ाहिर है हर तरफ ये बात की जाती है कि ये कल के वाक़े के बाद इंतकामन उनके बिज़नेस को बंद किया गया। अब आज़म नज़ीर तारड़ साहब से कोई पूछे कि जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म हैं उनकी कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट्स है पाकिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, उनकी इन्वेस्टमेंट के सिलसिले में लाखों लोगों का रोज़गार जुड़ा हुआ है, मगर उन्होंने अपना रोज़गार तो पक्का किया, लाखों लोगों को जो है वो बेरोज़गारी के मुंह में धकेल दिया। अब सेंटारस में हज़ारों लोग हैं जो एम्प्लॉइज़ हैं, हज़ारों लोगों के कारोबार हैं, फिर उस वहाँ पर जुड़े कारोबार जो है वो सिर्फ वहीं सेंटारस तक महदूद नहीं है, वो हमारी मंडियों के साथ ताल्लुक़ है, हमारी मार्केट्स के साथ ताल्लुक़ है, हमारे बहुत बड़े बड़े बिज़नेस सेंटर्स हैं उनके साथ ताल्लुक़ है, उनके ट्रेड जो है ट्रेड लिंक होता है वो उनके साथ मौजूद है। जब सारा मुतासर होगा, सिर्फ सेंटारस नहीं पूरे इस्लामाबाद का कारोबार, पिंडी का कारोबार भी उनसे लिंक्ड है, वो भी मुतासर होगा। तारड़ साहब इसको ऐसे मौके पर अगर चले जाते क्या ही खूब होता कि वो इस्लामाबाद के ताजरों से बात करते, उन्हें हौसला देते कि जनाब हम इसको संभाल लेंगे, आप कारोबार अपना खोलें, आप कारोबार बंद ना करें। मगर यहाँ तो हालात को ख़राब करने के माहरीन बैठे हुए हैं, एक मिनट नहीं लगाते आग लगा देते हैं। कश्मीर में आप रिएक्शन देख लें, आज़ाद कश्मीर में लोगों की ज़रा सोशल मीडिया पे उनकी तरफ से रिएक्शन देख लें। क्या आज़ाद कश्मीर को जो है वो आप वहाँ के वज़ीर आज़म की तज़ीह करके आप आज़ाद कश्मीर के लोगों को अपने साथ रखने का कह सकते हैं, आप उनके हकूक़ की पासदारी की ज़ामन बन सकते हैं? हरगिज़ नहीं। इस वक्त उनकी ज़रूरत है आज़ाद कश्मीर के लोगों की हमायत हासिल करने के लिए इस मसले को जो है इंतहाई इज़्ज़त अफ़ज़ाई के साथ हल किया जाए। अगर उनकी गलती नहीं है तो इसमें कोई हर्ज नहीं कि उनसे माज़रत की जाए कि गलतफ़हमी की बुनियाद पर ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ है। मगर यहाँ ऐसी रवायत ही नहीं है माज़रत वाली, यहाँ तो डंडा लाठी की सियासत की जाती है, डंडे लाठी से लोगों को दबाया जाता है, डंडा लाठी से जनाब लोगों की ज़ुबान बंदी की जाती है, उन्हें जेल में डाला जाता है। तारड़ साहब ये भी फरमा रहे थे कि हम इंतकाम की सियासत पे यकीन नहीं रखते। राना सनाउल्लाह साहब पे हीरोइन का केस जो है वो जाली बनाया गया था, उसकी उनकी डिग्गी में जो है वो प्लास्टिक का थैला जो है रख दिया गया था। क्या मालूम कि सरदार तनवीर इलियास साहब की डिग्गी से भी कोई लिफाफा जो है मालूम निकल आए, क्या कह सकते हैं। अब अंदाज़ा करें इनकी सोच का, इनकी गुफ्तगू का अंदाज़, ये लीडर हैं, ये पार्टी में बैठे हुए बड़ी क़यादत के साथ इनके रवाबत है और बड़े करीब गिने जाते हैं। अगर इस तरह के लोग इस तरह की बातें करेंगे तो कौम को क्या मैसेज जाएगा। और कश्मीर जो इंतहाई सेंसिटिव इलाका है, उनकी क्या उनकी तज़ीहक नहीं है, क्या उनके साथ ये मजाक नहीं है। इस तरह की बातें करके, उनके लीडर के ख़िलाफ़ बातें करके आप क्या मैसेज देंगे या पाकिस्तान को क्या एक इकाई की सूरत देंगे। इस पे बहुत सारे काम की ज़रूरत है। और जनाब इसमें इसके बाद इमरान खान साहब जो हैं और परवेज़ इलाही साहब जो हैं इस पर बात करेंगे। वक्त मुख्तसर है, थोड़े से बात करेंगे। परवेज़ इलाही साहब और नजम सेठी साहब जो हैं उनके हवाले से बात करते हैं। नेक्स्ट व्लॉग में मैं बात करूँगा, चूँकि टाइम बहुत है, अब इसमें मज़ीद वो नहीं गुंजाइश रहेगी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक अफवाज पाइंदाबाद, सलामत रहे।